میروائز ڈاکٹر مولوی محمد عمر فاروق سرکاری سطح پر مسلسل 3 ہفتوں کی نظر بندی ہٹتے ہی گزشتہ دنوں شہر سری نگر میں ایک مار کارائی کے دوران فورسز کے ہاتھوں جان بحق کیے گئے نیت شہری رئیس احمد صوفی، مہراج الدین بنگرو اور فہد فیاض واضح کے گھر گئے، جہاں مواصف نے ان شہیدوں کے والدین، عزیزوں اور لواحقین کے ساتھ براہ راست تعزیت پرسی کی اور ان کے ساتھ ہمدردی اور یکجہتی کا بھی اظہار کیا۔ اسی دوران میروائز جو فتح قدل پہنچے تو وہاں رئیس احمد صوفی کے گھر انتہائی رقت آمیز اور جذباتی مناظر دیکھنے کو ملے۔ فورسز کے ہاتھوں مسمار شدہ رہائشی مکان کی ویرانی اور تباہی کا منظر، جان بحق نوجوان کا 1.5 سالہ معصوم بچہ، بے بس اور بے کس شہید کی بیوہ اور بزرگ والد خواجہ حبیب اللہ صوفی جو غم و عالم کی تصویر بنے زبان حال سے یہ سوال کر رہے تھے کہ آخر کس گناہ کی پاداش میں ان کی جوان سال اور نہت فرزند کو شدید ٹارچر کے بعد بیرحمی سے قتل کیا گیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں شری نگر سے ہمارے نمائندے فردوس قادری کی ویلی آن لائن کے لیے یہ خصوصی رپورٹ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ صغیرنا وکبیرنا، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ برداشت اس کرو نہیں موسم بچے شہید۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد۔ الرحمن الرحيم، قرب الله وحب الله الصمد لم يلد، تكبير الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله۔ شكر الله تبارك وتعالى محمد صلى الله عليه وسلم، تم صديما تنيو يوسف امانا جتو نيو رب کریمز دین سے یہ باق شہادت قبول یہ تو نہ شہادت قبول بیچ خاطر فکر یہ یہ تھی وہ اللہ کو